बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अनवर पाशा। राइजिंग ऑप्शन चैनल से हम आपसे गुफ्तगू करते हैं और हमारा मिशन स्टेटमेंट है दैट इट्स अ जर्नी फ्रॉम कन्फ्यूजन टू क्लैरिटी। हमारे डिफरेंट हेडिंग्स हैं जिसके तहत हम अपने मुख्तलिफ़ वीडियोस को अपलोड करते हैं, उनके सब्जेक्ट्स हैं। फिर उसमें अगर ज़्यादा सीरीज़ की ज़रूरत होती है तो एपिसोड्स यानी पार्ट्स में हम बात करते हैं। आज पोइट्री के हेडिंग के तहत हमारी गुफ्तगू चलेगी और उसमें जो आज हमने शेर चुना है वो है, देखा जो तीर खा के कमी गाह की तरफ, अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई। अब यहाँ पर आप देखें कि हमारा मुशाहिदा है और इसने शायर ने कूज़े में समंदर को बंद किया है। अगर आप यूँ ही शेर सुना तो आपके बहुत से कन्फ्यूजन्स दिमाग में क्लियर हो गए होंगे, क्योंकि इसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक, अल्लाह ताला का हुक्म कि हर मुसलमान के लिए दूसरे मुसलमान की जान, माल और इज़्ज़त ये हराम करार दे दी गई। दूसरी जगह इरशाद मुबारक आया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक मोमिन की या एक मुसलमान की हुर्मत काबा से ज़्यादा करार दी। तो अब आप गौर करें कि हमारे पास कन्फ्यूजन्स कहाँ हैं और उस कन्फ्यूजन्स की मेन जड़ क्या है। कन्फ्यूजन आप देखें, आप बंदा उधार ले रहा है, वापस नहीं कर रहा दिए गए वक्त में। जवाब क्या दे रहा है, मैं कोई नस चले हूँ। आपस में कारोबारी शराकत करने लगे हैं, लिखने के लिए एक साथी दूसरे साथी को तलकीन कर रहा है तो वो आगे से ये जवाब देता है कि क्या तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं है, हालांकि उसे ये मालूम है कि लिखना जो है वो अल्लाह ताला का हुक्म है। वैसे ही उसकी इतनी बरकत होती है कि आप बहुत से शरायर से एक दूसरे से बच जाते हैं। जब लिख रहे हैं तो वजाहत पूरी तरह नहीं कर रहे, वो कह रहे मैं भरावां यार तेरा, मैं कितने नस चलिया। अब ये वाले वो रोज़मर्रा के जुमले हैं जिनकी अदायगी हो रही है। अब आगे चलते हैं। बहनें हैं, वालिदैन फौत हो गए, भाई हैं, जायदाद की तकसीम करनी है। हर बंदा जिसके इख्तियार में ज़्यादा है वो किसी को हाथ ही नहीं पकड़ा रहा। होना क्या चाहिए कि यूँ ही ऐसा वाक़या रूनुमा हो जाता है, तजहीज़ व तकफ़ीन के बाद जो पहला मोस्ट अर्जेंट काम है जिसको इमीडिएटली करने की ज़रूरत है, और इन बहन भाइयों में जो सबसे ज़्यादा साहिब इख्तियार है, यानी कि उसके पास वालिदैन का किसी भी ज़ाविये से मालो असबाब, वो बिज़नेस में था मौजूद, इस वजह से उसका कंट्रोल आ गया, ज़मीनों का इस वजह से कंट्रोल आ गया, कोई भी वजह हो सकती, वो सबसे पहले सबको इकट्ठा करे और वहाँ पर मौजूद दूसरे सबको बताए कि ये है कुल मालो असबाब, इसको इस तरीके से हम इख्तियार करना चाहते हैं, अपनी अपनी तजवीज़ दो। जब वो उस बात पर मुत्तफ़िक हो जाएं, जो माल लेकर दे सकता है हक़ को वो उससे माल ले लिया जाए, जो ख़रीद सकता है वो ख़रीद ले, जो बेचना चाहता है बेच दे, नहीं तो चुप करके उसके माल उसका हिस्सा उसको ट्रांसफ़र कर दिया जाए। बहनें अक्सर व पेशतर इस चीज़ से महरूम रह रही हैं। अगली मंजिल के ऊपर आएँ, आपस में आपका लड़ाई झगड़ा हो गया, रिश्ता मांगने के लिए आए, उधार मांगा, भाई रिश्ता मांग लिया, बहुत अच्छी बात है, ना देना उनका हक़ है, उन्होंने नहीं दिया, सारी ज़िंदगी के लिए एक दूसरे के लिए तजहीज़ व तकफ़ीन, मौत फौतगी तक छोड़ दिया, कत ताल्लुक़ कर लिया। ठीक है, आप कारोबार में किसी से उधार मांगा, बहुत अच्छी बात है, एक दूसरे, अल्लाह ने मुसब्बबुल असबाब है, दुनिया में भी इसी तरह एक दूसरे की मदद से दुनिया चलती है। तो अगर उसने नहीं दिया तो उसको दोस्त को अंडरस्टैंड करें कि भाई है, नहीं देने की पोजीशन में, कोई बात नहीं, कत ताल्लुक़ करने की क्या ज़रूरत। ये मैं वो सारे तीर बता रहा हूँ कि देखा जो तीर खा के कमी गाह की तरफ। अब ये सारी पेन और एगनीज़ हैं जो वजूद में आ रही हैं। एक औरत का घर मौजूद है, बहुत अच्छा चल रहा है, आसानी पैदा हो रही है, दूसरी औरत छलांग मारेगी बीच में और उसके घर को बर्बाद करने के लिए क्या क्या रास्ते इख्तियार कर रही है। उसके मियाँ को ले और इन कर रही है, उसके ऊपर तावीज़ गंडों का सहारा ले रही है, उसके माल असबाब पर हसद का हिसाब किताब कर रही है। हसद की डेफिनेशन बड़ी खूबसूरत आई
حسد کی ڈیفینیشن کسی نے بڑی خوبصورت کی، انہوں نے فرمایا حسد کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی اللہ کی تقسیم پر راضی نہ ہونے کا نام حسد ہے۔ کیسے پریکٹس کیا جائے، کیسے کلیئرٹی حاصل کی جائے؟ سمپل سا اس کا طریقہ ہے، جس کسی کے پاس اب زیادہ دیکھو اس کو دعا دو، یا اللہ جیسے تو نے اس کے لیے دنیا کشادہ کی، اسی طریقے سے اس کو اپنی محبت کی راہیں بھی کشادہ فرما۔ کسی کا نقصان ہوتا دیکھیں انا للہ و انا الیہ راجعون، یا اللہ اس کو اچھا بدل عطا فرما۔ جب آپ ایسے کرنے جا رہے ہوتے ہیں تو دوسرے لفظوں میں آپ اللہ کی تقسیم پر راضی ہوتے ہیں۔ جب آپ اللہ کی تقسیم پر راضی ہوتے ہیں تو اللہ آپ کو بے پناہ فتنوں سے محفوظ کر لیتا ہے۔ اب یہ جتنے میں نے تیر بتائے، ان کو اگر آپ کو کاروباری شراکت ہوئی، کاروبار اس نے اپنے دوست پر اعتبار کیا، بھائی پر اعتبار کیا، باہر سے کتنے دوست احباب ہیں، بھائی بار کام کرنے کے لیے گیا، اس کے پاس وسائل تھے، اس نے ادھر بھائی کو پیسے بھیجنے شروع کر دیے کہ زمین لے لو، یہ کر لو، وہ کر لو۔ اس نے بجائے کہ زمین کو اپنے بھائی کے نام پر ٹرانسفر کرے، کیونکہ مال اس کا ہے، اس نے وہ زمین اپنے نام پر ٹرانسفر کرنا شروع کر دی۔ بعد میں بھائی واپس آیا، اس نے کہا جی ختم، جھگڑا ہو رہا ہے، مرڈر ہو رہے ہیں، بہت زیادہ فیملیز شیٹر ہو رہی ہیں اور پین اور ایگنی کا شکار ہیں۔ کچہریوں کے اندر جائیں تو آپ کو سارا کھلا نظر آتا ہے۔ انفارچونیٹلی اگر وہاں پر بھی انصاف ہو رہا ہوتا تو شاید تکلیف، پین اور ایگنی اتنی زیادہ نہ پھیلتی۔ اب جتنے یہ چیزیں ہیں، جس وقت بھی ایسے کر کے اپنے ایک بھائی نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس تکلیف کا جو محور و مرکز ملا تو اپنے ملے، چاہے وہ دوست کی صورت میں، عزیز و اقربا کی صورت میں، بہن بھائیوں کی صورت میں، وغیرہ وغیرہ۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہم اس کی اچھی ابتدا کر سکتے ہیں؟ ابھی آپ کے سارے کنفیوژنز تو دور کر دیے گئے، یہ خالص حرام ہے۔ کام کرنے والے کئی لوگ، خاص طور پہ پراپرٹی کے بزنس میں یہ عام بات ہے، خالص حرام ہے کسی کا کوئی بیانہ کھائے۔ اب بیانہ دے دیا، کسی وجہ سے بھی کسی کی ڈیل آگے پیچھے ہو گئی، اب ہو گئی ہے، آپ نے کس چکر میں وہ پیسے رکھ لیے؟ بنیادی طور پہ غور کرنے کی بات ہے۔ تو آپ جب اس کو رکھ رہے ہیں تو یہ خالص حرام کر رہے ہیں۔ آپ پرچیزر، بائر اور سیلر کو ایک دوسرے کے سامنے نہیں لا رہے اور اس میں جھوٹ بول کر اپنا مال دوسرے کے مال میں رکھی جا رہے، خالص حرام ہے، روزمرہ کا دستور بنا ہوا ہے۔ اب یہ سب تیر ہیں، اور بھائی اپنے ہی دوست، اپنا کون ہے؟ ہر مسلمان آپ کا بھائی قرار دیا گیا ہے، اس کی جان، مال، عزت و آبرو آپ کے لیے حرام قرار دے دی گئی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک ایسا رشتہ ہے جو شاندار ہے، مضبوط ہے، اس کو اوپر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مہر لگائی ہے، گواہی دی ہے، اور پھر اسی کی مطابقت سے اللہ، کئی دفعہ آپ نے یہ بات سنی ہوگی، اللہ تعالیٰ اپنے حقوق اپنی رحمت خاصہ سے معاف کر دے گا، لیکن جو دوسرے کا حق رکھا ہوا ہے جب تک وہ شخص ادا نہ کرے اس وقت تک نہیں ہوگا۔ راضی ہو جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو تم نے اس کا مال کھا لیا اس کو اپنے پاس رکھو۔ راضی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس ساری چیز کا ازالہ کر دو۔ اچھا بہن اور بھائی، اچھا عزیز و اقربا وہ ہے کہ اس کو ریکویسٹ کرنے کی ضرورت نہ پڑے، بلکہ وہ گھر میں بیٹھا ہو، اس کو خبر ہو کہ فلاں شخص کے پاس میرا کچھ اس کے ذمہ ہے، تو وہ ریلیکس ہو کے بیٹھا ہو اپنے گھر کے اندر، اور وہیں سے اس کو یہ یقین ہو کوئی نہیں ہے، اس کے پاس ہے، سمجھو میرے پاس ہے، وہ میرا مال کہیں نہیں لے کے جاتا۔ آپ کی یہ کریڈیبلٹی ہونی چاہیے۔ آپ رہنما بنے ہیں، گھر کے رہنما سے لے کے ملک کے رہنما تک، ہر بندہ جو تمہارا سبجیکٹ ہے اس کو یہ یقین محکم ہونا چاہیے، الحمدللہ یہ بندہ میرے معاملات کا نگہبان ہے، اب مجھے پرواہ نہیں، میں سو جاؤں گا۔ یہ کریڈیبلٹی ہوگی۔ جب یہ کریڈیبلٹی ہوگی تو انشاءاللہ آپ اپنی منزل پائیں گے، یہاں پر کامیاب ہوں گے، لوگوں کے دلوں پر راج کریں گے، لوگ آپ کی صحبت میں سکون محسوس کریں گے۔ جب مخلوق آپ کی صحبت میں سکون محسوس کرے گی تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا ارشاد مبارک ہے، دس از ہائی وے ٹو ہیون، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، دندناتے ہوئے آپ جائیں گے اللہ کریم کی بارگاہ میں، فرشتے آپ کا استقبال کریں گے، اور آپ کو یہ دعا دینی بھی چاہیے، کرنی بھی چاہیے، اپنے لیے بھی اور مخلوق کے لیے بھی، کہ یا اللہ جب بھی جس کا بھی خاتمہ کا ٹائم آئے تو اس کو فرشتے کی یہ ندا سنائی دے
کہ چل اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف اس حال میں کہ تو اس سے راضی وہ تجھ سے راضی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو سبسکرائب کیجئے گا میرے نئے آنے والے دوست، اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی وزڈم کا اظہار کیجئے، ہم آپ سے بہت کچھ سیکھنا چاہتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ اس میں جنراسٹی کا مظاہرہ کریں گے، اور اس کو شیئر کیجئے جہاں تک ہو سکے۔ انشاءاللہ تعالی جلدی ملاقات ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم مرنے سے پہلے ہمیں ہلکا پھلکا کر دے، ہمارے سارے بوجھ ہلکے کر دے، اور ہمارے پاس کسی کا حق کوئی باقی نہ رہے انشاءاللہ۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔